فَتَعَالَى اللَّهُ الْمَلِكُ الْحَقُّ, تو سب سے بلند ہے اللہ سچا بادشاہ. وَلَا تَعْجَلْ بِالْقُرْآنِ مِنْ قَبْلِ أَنْ يُقْضَى إِلَيْكَ وَحْيُهُ, اور قرآن میں جلدی نہ کرو جب تک کہ اس کی وحی پوری نہ ہو جائے ہو لے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, ایک روایت کے مطابق ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ کی, جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر قرآن مجید نازل ہوتا تھا تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے کلام کے شوق میں, محبت میں, اور اس کو یاد رکھنے کے لیے جبریل علیہ السلام کے پیچھے پیچھے پڑھتے تھے. وہ ختم بھی نہیں کرتے تھے, آپ کو پیچھے پیچھے پڑھنا شروع کر دیا کرتے تھے تاکہ کچھ چیز میں بھول نہ جاؤں. تو پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ حبیب آپ جو ہے جلدی نہ کریں جب تک کہ پوری وحی نازل نہ ہو جائے, پوری جبریل اپنا کلام پورا نہ کر لیں تب تک آپ جو ہے نہ پڑھیں اس کو. پھر دوسری آیت میں فرمایا کہ اِنَّا جَمْعُ قُرْآنُ اِنَّا عَلَيْنَا جَمْعُ قُرْآنُ, کہ اس قرآن کو جمع کرنا, محفوظ کرنا, یہ سب ہماری ذمہ داری ہے, آپ بے فکر ہو جائیں. ہے تو فرمایا کہ وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا, ہاں عرض کرو کہ میرے رب مجھے زیادہ علم دے. تو اللہ نے اپنے حبیب کو یہ حکم دیا کہ اللہ سے علم کی زیادتی طلب کی جائے, علم کی کثرت طلب کی جائے. تو ہمارا کیا معاملہ, ہمیں تو بہت زیادہ طلب کرنا چاہیے. اب آپ سوچیے کہ ہم کتنا طلب کرتے ہیں, ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جو اپنے پانچوں وقت کی نماز میں اللہ تعالیٰ سے علم طلب کرتے ہیں, یا رب زدنی علما کی دعا کرتے ہیں, کتنے لوگ ہیں؟ غور کر لیجیے آپ, کتنا شوق ہے ہمیں. حالانکہ علم سب سے بڑی دولت ہے, اور جس نے علم طلب کیا اللہ نے اس کو علم بھی دیا, مال بھی دیا. وَإِذْ فرمایا کہ وَلَقَدْ عَهَدْنَا إِلَىٰ آدَمَ مِنْ قَبْلُ فَنَسِيَ وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا, اور بے شک ہم نے آدم کو اس سے پہلے ایک تاکیدی حکم دیا تھا تو وہ بھول گیا تھا اور ہم نے اس کا قصد نہ پایا. اب یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کا واقعہ بیان کیا, اور اس میں کیا فرمایا کہ آدم علیہ السلام سے بھی ہم نے عہد لیا تھا مگر وہ بھول گئے تھے اور ان کا کوئی عزم نہیں تھا. تو اب ان کا قصہ آگے چل رہا ہے, لیکن یہاں پہ قصہ بیان کرنے کی کیا ضرورت پیش ہے, کیا وجہ ہے یہاں پہ اس واقعے کو بیان کرنے کی؟ ایک وجہ تو یہ کہ اللہ نے فرمایا کہ ہم نے یہاں پہ اس سورہ طہٰ میں کہ ہم قصے بیان کریں گے انبیاء کے. دوسری وجہ یہ ہے کہ پیچھے بات چل رہی تھی گناہ گاروں کی, اور اللہ فرما رہا ہے جنہوں نے گناہ کیے انہوں نے بڑا ظلم اٹھایا اپنے اوپر اور ان کا بڑا برا حال ہوگا. تو آج ہمارے یہ لوگ بڑی تاویلیں کرتے ہیں, نہیں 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 انسان تو خطا کار ہے, خطا کا پتلا ہے, اور وہ جو ہے کر لیتا ہے, ٹھیک ہے اللہ معاف کر دے گا, اور یہ اور وہ, اس قسم کی بڑی تاویلیں کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی رحم پر, رحمانیت پر ایسا یقین دکھائیں گے یہ گناہ گار لوگ, یہ فاسق و فاجر لوگ, کہ آپ کا بھی اتنا یقین نہیں ہوگا. نہیں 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 وہ تو جس کو چاہے بخش دے, جس کو چاہے چھوڑ دے, میرے گناہ ہے, یہ کیا حیثیت ہے اس کے سامنے, وہ تو بخش دے گا. اچھا تجھے اس کی تو بڑی تجھے وہ یقین ہے, وہ کہتا ہے کہ زمین پہ جو بھی چھپایا اس کا رزق اللہ کے ذمہ ہے, اس پہ کیوں نہیں یقین رکھتا تو؟ تو رزق کے چکر میں, مال کمانے کے چکر میں لوگوں پہ ظلم کر رہا, وہاں پہ تجھے اللہ کی جو ہے رزاقیت میں یقین نہیں ہے, تجھے اللہ کی اس کی دیگر چیز صفات میں یقین نہیں ہے. تو گھڑتے ہیں, ہیلا گھڑتے ہیں کہ ہمارے باپ آدم علیہ السلام سے بھی تو غلطی ہو گئی تھی نا, معاذ اللہ سما معاذ اللہ. تو اللہ نے فرمایا کہ نہیں, تم ان کو دلیل نہیں بنا سکتے. اللہ فرما رہا ہے کہ ٹھیک ہے آدم علیہ السلام بھول گئے تھے, انہوں کو جان بوجھ کے نہیں کیا تھا, جو جنت میں عہد اللہ نے لیا تھا اور اس کی خلاف ورزی ہوئی تو جان بوجھ کے نہیں کی تھی, وہ بھول گئے تھے. ولم نجد لہو عزمن, اور ہم نے ان کا کوئی قصد نہیں پایا تھا. اللہ گواہی دے رہا ان کے بارے میں, اپنے آدم علیہ السلام کے بارے میں, کہ میرے آدم میں کوئی جان بھول گئے تھے, اس نے جان بوجھ کے گناہ نہیں کیا. وہ ظالموں, تم تو جان بوجھ کے کر رہے ہو, تمہیں تو دنیا کے علماء سمجھا رہے ہیں, تمہیں قرآن سمجھا رہا ہے, تمہیں حدیث سمجھا رہی ہے, تمہیں ہر چیز سمجھا رہی ہے, تم تو جان بوجھ کے کر رہے ہو, کہاں تمہارے ظلم والے گناہ اور کہاں آدم علیہ السلام, تو تمہارا کوئی جوڑ نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم مسلمانوں کی حفاظت فرمائے اور ہر قسم کی گمراہی سے محفوظ فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین.